السلام علیکم ناظرین، آج ہم جس بیماری کے بارے میں پڑھیں گے وہ ہے سینے کی بیماریاں۔ کھانسی، سال، برونکائٹس، کھانسی، کف، تعریف مرض۔ کھانسی ایک حرکت ہے جو آلات تنفس، خاص طور پر پھیپھڑوں کی تکلیف دہ مادہ کو دور کرتی ہے۔ در حقیقت کھانسی ایک علامت مرض ہے جو آلات تنفس کی بیماریوں میں پیدا ہوتی ہے۔ وجوہات: سردی لگنا، دائمی نزلہ و زکام، گرد و غبار، گرم و سرد ہوا، دھواں، محرقہ، بخار، نزلہ و وبائی خسرہ، نمونیا، پلوسی، امراض قلب، امراض آلات تنفس، معدہ، جگر، ورم، گردہ اور بعض دفعہ وبائی طور پر پھیل جاتی ہے۔ کھانسی کی دو بڑی قسمیں ہیں: خشک و تر۔ خشک کھانسی میں خشک دھسکا ہوتا ہے۔ اگر توجہ سے علاج نہ کیا جائے تو پھیپھڑوں میں زخم پیدا ہونے کا خطرہ ہوتا ہے۔ تر کھانسی اکثر بوڑھوں اور بچوں کو موسم سرما میں ہوتی ہے اور سفید زردی مائل بلغم خارج کرتی ہے۔ اگر اس طرف توجہ نہ دی جائے تو یہ عارضہ پرانی کھانسی میں تبدیل ہو جاتا ہے۔ کھانسی کی کئی اقسام ہوتی ہیں جن کا بتفصیل بیان درج ہے۔ سردی کی کھانسی: یہ اکثر زیادہ عمر کے اصحاب کو سردیوں میں ہوتی ہے۔ رات کو سوتے وقت اور صبح کھانسی زیادہ ہوتی ہے۔ سفید زردی مائل بلغم خارج ہوتا ہے۔ بلغمی کھانسی: سانس کی تنگی ہوتی ہے، بلغم زیادہ خارج ہوتا ہے، کھانسی بار بار اٹھتی ہے۔ خشک کھانسی: اس کھانسی میں خشک دھسکا ہوتا ہے، بلغم بہت کم خارج ہوتی ہے۔ یہ عارضہ امراض گردہ اور امراض دل اور نقرس کے مریضوں کو زیادہ ہوتا ہے۔ پرانی کھانسی: اس کھانسی میں آلات تنفس خصوصاً ہوائی نالیوں کے اندرونی جھلی میں پرانی سوجن ہو جاتی ہے، کمزور مریضوں کو زیادہ ہوتی ہے۔ شدید کھانسی: بار بار کھانسی اٹھتی ہے جس سے ہوائی نالیوں میں اندر سوجن پیدا ہو جاتی ہے، بچوں، بوڑھوں، کمزور اشخاص کو زیادہ ہوتی ہے۔ مرض کی بڑھی ہوئی صورت میں بخار بھی ساتھ ہوتا ہے۔ کالی کھانسی: اکثر بچوں کو زیادہ ہوتی ہے، دورے سے ہوتی ہے، کھانستے کھانستے قے بھی ہو جاتی ہے، چہرہ متورم اور نیلا ہو جاتا ہے، آواز سیٹی کی طرح نکلتی ہے۔ ناظرین، میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا تاکہ میری ہر آنے والی نئی ویڈیو کو بر وقت آپ کو پہنچ سکے۔ نزلہ کی کھانسی: یہ نزلہ اور زکام سے ہو جاتی ہے۔ دق کی کھانسی: یہ کھانسی تپے دق میں ہوتی ہے، اس طرح محرقہ وغیرہ میں جو کھانسی ہوتی ہے وہ محرقہ کی کھانسی کہلاتی ہے۔ عام بخاروں اور جو کھانسی ہوتی ہے وہ بخار کی کھانسی کی وجہ سے ہوتی ہے۔ علامات: شدید کھانسی میں پھیپھڑے کی بڑی اور درمیانی چھوٹی نالیوں میں سوجن ہو جاتی ہے، سانس تکلیف سے آتا ہے، درد سر اور بخار ہوتا ہے، کبھی متلی بھی ہو جاتی ہے۔ علاج: اصل سبب مرض کے مطابق علاج کریں۔ اگر کھانسی کا مادہ پتلا تو اسے گاڑھا بنائیں تاکہ قابل خراج ہو جائے۔ اگر بہت گاڑھا ہو تو پتلا کر کے خارج کرنے کی کوشش کریں اور بلغم خارج کرنے کے لیے یہ نسخہ دیں۔ پوٹاشیم آیوڈائڈ 5 منیم، امونیم کارب 3 گرین، ٹنکچر آف ایپیکاک 10 منیم، سٹرامونیم 10 منیم، گلیسرین 3 منیم، ایکو 1 اونس، ایس سی ایک خوراک دن میں 3 بار دیں۔ بہترین مخرج بلغم ہے۔ دیگر: امونیا کارب 3 گرام، وائنیم ایپیکاک 10 منیم، سیرپ ٹولوتیسم 30 منیم، ایکوا کلوروفارم آدھا اونس ہر 4 گھنٹے بعد ایسی ایک خوراک جو ان مریضوں کو دیں۔ دیگر: پوٹاشیم آیوڈائڈ 5 گرین، امونیا کارب 5 گرین، ٹنکچر آف ایپیکاک 10 منیم، سیرپ ٹولو 7 منیم، کلوروفارم واٹر 1 اونس۔ بلغم کا کنگ ایڈورڈ اسپتال بمبئی کا مشہور نسخہ ہے۔ مریض کو گرم کپڑے پہنائیں، سردی سے محفوظ رکھیں۔ لینیمن ٹرپٹائن دن میں 3 بار چھاتی پر ملیں۔ ٹنکچر بروزائن کمپاؤنڈ 1 گرام 10 چھٹان کھولتے گرم پانی میں ڈال کر اس کے بھاپ کو سونگھیں۔ امونیا کارب سونگھانا بھی مفید ہے۔ جب ہوا کی نالیوں میں بلغم کثرت سے جمع ہو تو افیون وغیرہ کا استعمال نہ کریں۔ ہوائی نالیوں میں سوزش اور ورم کی وجہ سے کھانسی ہو تو پروکین پینسلین 4 لاکھ یونٹ یا سٹریپٹو پینسلین کا عضلاتی انجیکشن روزانہ 1 بار دیں۔ عام طور پر 3 انجیکشن سے ہی آرام آ جاتا ہے۔ اس کے علاوہ کچھ ماڈرن ادویات ناظرین میں نیچے لکھی ہوئی ہیں، وہ استعمال کریں، انشاءاللہ اس سے فائدہ ہوگا۔